राणा साहब ने आज बहुत बड़ी ऑफर दे दी है। 8-10 लाख रुपए का बच्चा गिफ्ट करेंगे, लेकिन अगर आपके अंदर स्किल्स होंगे, स्किल से मुराद ये है कि आपको वाइल्ड लाइफ के मुताबिक जो है वो केज बनवाना पड़ेगा। आप इसकी देखभाल कैसे कर सकते हैं वो आपकी पहले सारी तसल्ली करके फिर इंशाल्लाह ताला आपको बच्चा भी शेर का गिफ्ट देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बर्ड्स की दुनिया। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूं कि आपने अपने कीमती वक्त में से मेरी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला। दोस्तों, आपने बहुत सारे लोगों को अपने घर पे बिल्लियां पालते तो हुए देखा होगा, कुत्ते पालते हुए देखा होगा, इस तरह के और बहुत मुख्तलिफ इकसाम के जानवर पालते हुए देखा होगा। लेकिन आज हमारे साथ एक ऐसे भाई मौजूद हैं जिन्होंने अपने घर पे शेर के बच्चे पाले हुए हैं, जिन्होंने अपने फार्म के बहुत मुख्तलिफ इकसाम के बड़े शेर पाले हुए हैं। तो आइए आज हम आपको इनसे मिलवाते हैं और इनसे पूछते हैं कि इन्होंने ये शेरों का जो शौक है इनको कहाँ से पढ़ा और ये कैसे इसको मैनेज करते हैं। आजकल तो इंसानों का खाना नहीं पूरा हो पा रहा, तो ये शेरों को खाना क्या खिलाते हैं, किस तरह खिलाते हैं, ये सारी वीडियो में आपको जो है हम आप शेर के बारे में स्टोरी बताएंगे। लेकिन सबसे पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, बेल आइकन के बटन को प्रेस करना है ताकि आप तक इसी तरह और इंफॉर्मेटिव वीडियोस जो हैं आपको मौसूल होती रहे। राणा साहब, सबसे पहले तो आप हमारे व्यूवर्स को ये बताएं कि ये आपको इतना खूनखार शौक कहाँ से पैदा हुआ? ये जी बस बचपन से शौक़ था। मेरे दोस्त हैं, उनका फार्म हाउस था, मैं वहाँ उनके साथ जाता था। तो मैं ये जो है ना इस तरह मेरा इंटरेस्ट डेवलप हुआ उनके साथ देखते देखते। तो मैंने कहा चलो मैं अपना फार्म बनाता हूँ। मैंने अपना फार्म बनाया और अब इस अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास बहुत शेर हैं और आई एम क्रिएटर। मैंने जो है पाकिस्तान में काफ़ी चीज़ें क्रिएट की हैं, जैसे बर्ड सफारी है। अगर आप मॉल्स में जाएं, चिड़ियाघरों में जाएं, लोग पैरट्स के साथ तस्वीरें बनाते हैं, वो भी मैंने पाकिस्तान में ट्रेंड सेट किया है। फिर पोनी हॉर्स है, राइड है, पोनी घोड़े में हॉलैंड से इंपोर्ट किए हैं, बच्चे उनके साथ राइड करते हैं। ये ज़ू में, फोर्ट्रेस में, इधर उधर मैंने वहाँ पे रखे हैं। तो ये शेरों के बच्चे मुझे पालने पड़ते हैं क्योंकि फार्म हाउस है, वहाँ मैंने बहुत ज़्यादा शेर रखे हुए हैं। मेरे पास रॉयल बंगाल टाइगर हैं, मेरे पास वाइट टाइगर हैं, दुनिया के नायाब जो पूरी दुनिया में बहुत कम है। और इसके अलावा मेरे पास जो है वो कॉमन लाइन के पेयर हैं और वाइट लाइन के ये बच्चे हैं। तो वाइट लाइन का जो पेयर है काफ़ी महंगा है। तो जो है ना उन्होंने जो है मदर जो है इनकी उसने ये बच्चे अटेंड नहीं किए। मैं पूरा एक दिन वेट करता रहा कि जो है ना ऑब्ज़र्व करता रहा कि ये माँ इनको दूध पिलाएगी, लेकिन माँ ने दूध नहीं पिलाया। तो जाहिर है फिर मुझे उठाना पड़ा। अगर मैं बच्चे ना उठाता तो ये मर सकते थे ना भूखे। तो इनको फिर मैं उठा के घर ले आया। अभी इनकी आंखें बंद थीं, तो बिल्कुल छोटे छोटे से थे। तो ये बाहर से दूध आता है, अमेरिकन दूध है जो कि रॉयल कैनन पपी मिल्क है इसका। तो वो मैंने हर 3 घंटे बाद शुरू कर दिया इनको पिलाना। और फिर इनको जो है जी जितने इतने छोटे बच्चों को यूरन भी खुद कराना होता है, ठीक है। इनको 3 घंटे बाद आप जब दूध पिलाते हैं ना, तो उसके बाद इनकी टेल उठा के आपको कॉटन से रैप करके इनको यूरन कराना होता है। तो बड़ा मुश्किल था इनको पालना। और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने बच्चों को भी सिखाया, अपनी बेटी को सिखाया, अगर मैं घर पे नहीं हूँ किसी टाइम तो वो इसको फीड करवा सके। तो हर 3 घंटे बाद दिन रात जाग के, तो 1.5 महीने की मेहनत मुशक्क़त के बाद अहमद साहब आज अल्हम्दुलिल्लाह ये बच्चे भागते हैं, दौड़ते। ये पेयर है, इसका नाम मेल का नाम है सुल्तान और फीमेल का नाम है सुल्ताना। अच्छा दोस्तों, आपको हम बताते चलें कि राणा साहब के माशाल्लाह बहुत डिफरेंट जगह पे स्टॉल्स भी हैं बर्ड्स के। इंशाल्लाह हम वहाँ पे भी जाके वीडियो करेंगे। मतलब बर्ड्स के हवाले से एम्पोरियम मॉल में, पैकेजेस मॉल में, ऐसे जो डिफरेंट मशहूर मॉल है उनके अंदर जो है इनके काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट स्टॉल्स भी हैं। हम वहाँ पे जाके इंशाल्लाह भी आपको वीडियो करवाएंगे। राणा साहब, आप ये बताएं कि जो बड़ा शेर होता है, बड़ा पेड़ है, उसकी खुराक जो है आजकल तो इंसानों की खुराक नहीं पूरी हो रही, उसको आप खुराक में क्या डालते हैं और कितना डालते हैं? ये एक बड़ा शेर जो है वो 10 से 12 किलो गोश्त डेली खाता है। हफ्ते में 1 दिन नागा करता है।
تو ہم لوگ جو ایسے کسائی ہیں جو کہ مطلب جانور ایسے ہوتے ہیں جو بوڑھے جانور ہوتے ہیں جن کا گوشت جو ہے بڑا سستا مل جاتا ہے، تو وہ جو ان کے ساتھ ہم لوگوں نے بات کی ہوتی ہے اور ہمیں مارکیٹ سے بہت سستا بیف مل جاتا ہے، ٹھیک ہے تو ہفتے میں ایک دن ناغا ہوتا ہے، لیکن ان کے گوشت کے پیسے نکل آتے ہیں نا. جیسے یہ بریڈ آئی ہے، ٹھیک ہے یہ بچہ 10-10 لاکھ روپے کا ہے. ٹھیک ہے تو جو شیرنی ہے وہ میٹ ہونے کے 3 مہینے بعد جو ہے وہ بریڈ آ جاتی ہے اس کی. تو رانا صاحب ٹھیک ہے، یہ جو چھوٹے بچے ہیں ان کی خوراک کتنی ہے؟ ابھی تو ان کا کوئی اتنا ایکسپینس نہیں ہے، لیکن ابھی دودھ سے میں نے ان کو پالا ہے، تقریباً ہفتہ ہو گیا ان کو میں نے قیمے پہ لگا دیا ہے. لنچ ٹائم میں یہ قیمہ کھا رہے ہیں، تقریباً کوئی سمجھ لیں کہ 500 ڈیلی کا جو ہے نا اس کا ان کا ایکسپینس قیمے کا ہے، ایک بچے کا؟ دونوں بچوں کا فی دونوں الحال. کا، ٹھیک ہے. تو اس کے بعد جو ہے جیسے جیسے یہ بڑے اور ہوتے چلے جائیں گے پھر ان کو گوشت ڈالنا شروع کر دوں گا، کیونکہ ہڈیاں جو ہے نا ہڈیوں والا گوشت پھر ان کو ڈالوں گا تاکہ ان کے وٹامنز جو ہیں وہ پورے رہیں، ان کو کسی چیز کی کمی نہ ہو. یہ بڑے ہونے کے بعد مطلب کاٹیں گے نہیں آپ کو؟ بھی تو چلو چھوٹے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن بڑے ہونے کے بعد کتنی عمر تک آپ ان کو اپنے ساتھ رکھ سکتے ہیں؟ یہ جی کہیں بھی اب بہت زیادہ لوگ شوق کر رہے ہیں نا شیروں کا، بچوں کا، بچے بہت زیادہ لوگ لیتے ہیں تو وہ گھر پہ اس کو 3-4 مہینے رکھ سکتے ہیں. 3-4 مہینے کا یہ شوق ہے. اس کے بعد یہ جب بڑے ہو جاتے ہیں 6 مہینے کے، ہاں فل نہیں ہوتے یہ، لیکن 6 مہینے بعد یہ اتنے بڑے ہو جاتے ہیں، ان کے ناخن ہوتے ہیں، دانت ہوتے ہیں. یہ پیار کرنے کے چکر میں کسی کو مطلب ایسے پکڑیں تو نقصان ہو سکتا ہے، اور خاص طور پہ یہ نا بچوں کو دیکھ کے بہت جلدی اگریسو ہو جاتے ہیں. یعنی ان کے سینس ہوتی ہے کہ ہم بچوں کو اٹیک کر سکتے ہیں، یہ ہم سے کمزور ہے. بندوں پہ اٹیک نہیں کرتے، بچوں پہ کرتے. اچھا رانا صاحب یہ بتائیں تو ان کو میں لیٹ می کمپلیٹ، تو ان کو نہ لے کے جانا پڑتا ہے پھر فارم ہاؤس پہ ٹھیک واپس، ٹھیک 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 جہاں پہ یہ پھر وہاں بڑے ہو کے بریڈ کرتے ہیں. ان کا جو گھر رہنے کا پیریڈ ہے نا وہ 4 ماہ تک ہی ہے. اچھا 4 ماہ کے بعد ان کو فارم پہ شفٹ کرنا ہوتا ہے. اچھا رانا صاحب آپ یہ بتائیں کہ اگر کوئی ہمارا ویور، کوئی دوست، کوئی بھائی، اگر اس کے پاس اتنے پیسے نہ ہوں، آپ نے 8-10 لاکھ روپے کا بچہ کہہ دیا ہے، تو وہ شوق کرنا چاہتا ہو شیر کا، تو اس کو کوئی گفٹ کریں گے؟ آپ کے پاس ماشاءاللہ اتنے شیر ہیں، کوئی بچہ دیں گے ان کو؟ ایسا معاملہ ہے؟ آپ کیا چاہتے ہیں؟ میں تو یہی چاہتا ہوں کہ جو ہمارے ویورز ہیں، ہمیں ہمارا چینل جو آپ کو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، ان کو کوئی تحفہ تو بنتا ہے. آپ یہ تو چاہتے ہیں؟ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اچھا بات یہ اللہ کا کوئی شکر آپ ہے، اس طرح کی بتا دیں لوگوں کو کہ یہ معاملات ہیں، کوئی سیٹلمنٹ ہے تو بتائیں، انشاءاللہ کوئی ڈسکاؤنٹ کوئی ہو رہے اس طرح کا معاملہ بتائیں. میں آپ کو ایک آفر دیتا ہوں. میں نا یہ میرے فارم پہ لے ہیں جس کو بھی بہت شوق ہے اپنی سکلز شو کرے. میرے پاس تو اللہ کا شکر ہے بچے آتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو میں سمجھوں گا 3 نہیں ہوئے 2 ہوئے. اچھا آپ کا چینل جو ہے اس پہ ہم گفٹ کریں گے جناب، آپ کے چینل کے جو ہے وہ توسط سے ہم آپ کو آپ کے کسی جو ہے نا وہ جو آپ کے پبلک ہے آپ کو دیکھتے یہ پسند کرتی ہے، ہم ان کو گفٹ کر دیں گے. لیکن ان کو سکلز شو کرنی پڑے گی کہ وہ اس بچے کو پال بھی سکتے ہیں. ٹھیک یہ چیز دوستو دیکھیں، رانا صاحب نے آج بہت بڑی آفر دے دی ہے. 8-10 لاکھ روپے کا بچہ گفٹ کریں گے. لیکن ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے، انہوں نے ایک بات بھی شرط بھی رکھی ہے. انہوں نے کہا کہ اگر آپ کے اندر سکلز ہوں گے، سکل سے مراد یہ ہے کہ آپ کو وائلڈ لائف کے مطابق جو ہے وہ کیج بنوانا پڑے گا. آپ اس کی دیکھ بھال کیسے کر سکتے ہیں وہ آپ کی پہلے ساری تسلی کر کے پھر انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بچہ بھی شیر کا گفٹ دیں گے. رانا صاحب آپ ایک جاتے جاتے یہ ہمیں بات بتا دیں کہ ایک شیرنی کتنے بچے دے دیتی ہے؟ یہ دیکھیں جی اس کی ہیلتھ پہ سارا ڈیپینڈ کرتا ہے. شیرنی 2 بچے بھی دیتی ہے، شیرنی 3 بچے بھی دیتی ہے اور 4 بھی دیتی ہے. جب 4 دیتی ہے تو سمجھ لیں ایک بچہ جو ہے نا اس کا بچنا مشکل ہوتا ہے، 3 سروائیول کر جاتے ہیں. اور میں ایک اور میسج دینا چاہوں گا آپ کے چینل سے آپ کے ویورز کو کہ اگر آپ پیٹ رکھنا چاہتے ہیں گھر میں، یہ شوق کرنا چاہتے ہیں، تو ہر انسان کے اندر کوئی نہ کوئی پیٹ لور ہوتا ہے، آپ ضرور شوق کریں. لیکن اگر آپ اپنے بچے کی طرح اس کو پیار کر سکتے ہیں، اس کو ٹائم دے سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس اتنا ٹائم ہے جیسے آپ اپنے بچے کو ٹائم دیتے ہیں، اپنے بچوں کو اس طرح اگر اپنے پیٹ کو ٹائم دے سکتے ہیں، پیار کر سکتے ہیں، تو آپ پیٹ رکھیں، ورنہ ظلم نہ کریں. ٹھیک ہے دوستوں، میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے رانا صاحب کی باتوں سے بہت زیادہ فائدہ اٹھایا ہوگا. یہ دیکھیں میری بھی گود میں بچہ آ گیا، ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے اور بڑے لاڈلے بچے ہیں یہ. تو اسی طرح آپ ہماری اچھی ویڈیوز کے لیے جو ہے ہمارے چینل کو دیکھتے رہیں. اس کے ساتھ ہی آپ محمد احمد کو دے اجازت. انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. اپنا بہت خیال رکھیں، ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں. بہت شکریہ، اللہ حافظ.